السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. صبح کے وقت کے تین نبوی کلمات سب لوگ ضرور پڑھیں. میرے پیارے دوستو, آج میں آپ کو تین ایسے کلمات بتانے جا رہا ہوں, جو بھی ان کلمات کو صبح کے وقت تین مرتبہ پڑھ لے, اللہ ان کو ہر برائی تکلیف دینے والی چیز سے حفاظت کریں گے, اس پر اللہ کی رحمت ہوگی, اللہ اس بندے سے خوش اور راضی ہوں گے. کلمات ہیں, اصبحنا واصبح الملک للہ رب العالمین, اللہم انی اسألک خیر هذا اليوم خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه, وأعوذ بك من شر ما فيه ومن شر ما بعده, رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا, لا إله إلا الله وحده لا شريك له, له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الله پاک عمل کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.